آخر میں لاسٹ بٹ ناٹ لیسٹ جناب محمد الیاس نینی تالوالا. محمد الیاس نینی تالوالا چیف ایگزیکٹو ہیں آپ فارماسیوٹیکل کمپنی کے, مختلف فیڈریشن پاکستان چیمبر آف کامرس اور کراچی چیمبر ہر جگہ انوالو رہتے ہیں. جناب الیاس نینی تالوالا. السلام علیکم. جناب نعمت اللہ صاحب, محمد حسین مینتی صاحب, مظفر ہاشمی صاحب اور میرے تمام دوستوں, السلام علیکم. مولانا مودودی رحمت اللہ علیہ کو میں نے 1970 میں خطوط لکھے, جو میں نے اپنی کتاب شائع کی ہے اس کے اندر میں نے ان کو لکھا. مولانا صاحب کی بڑی جو مجھے متاثر کرنے والی بات ملی ہوئی ہے کہ مولانا نے ہر خط کا جواب دیا. میں نے بہت لوگوں کو, میری ایک عادت تھی, میں خط لکھا کرتا تھا لیکن 25% بھی جواب نہیں آتا تھا. لیکن مولانا صاحب کو میں نے جب خطوط لکھے تو انہوں نے نہ کہ صرف جواب دیے بلکہ جب آپ کی طبیعت خراب تھی تو آپ کی طرف سے جواب موصول ہوا. میں بہت متاثر ہوا کہ اچھی تنظیم میں یہی بات ہوتی ہے. جہاں ہم مغرب کو برا کہتے ہیں وہاں ایک بات یہ ہے کہ وہ آپ کے خط کی رسید ضرور دیتے. یہ بات میں نے جماعت-e-اسلامی میں پائی. میری بات, میں نے چونکہ پروگرام دیکھا, میری 1-2-3 گزارشات ہیں کہ وہ یہ کہ زیادہ خوش ہمیں نہیں ہونا چاہیے. ہو سکتا ہے یہ کام جو ہے وہ جو ہمارے ذہن میں اتنا تیز نہ چلے, اتنا تیز آگے نہ بڑھے, تو جس سے ہمارے ارادے پست ہو جائیں, ہم مایوس ہوں. ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ ہمیں قدم بڑھانا چاہیے, نتائج اللہ پہ چھوڑ دینا چاہیے اور بڑی امیدیں نہیں کرنی چاہیے, کیونکہ 1970 کے انتخابات میں یہی بات ہوئی. میں نے مولانا صاحب کی توجہ دلائی تھی کہ دیکھیے یہ چیز جو ہے جماعت-e-اسلامی جو ورک کر رہی ہے وہ اتنا نہیں ہو رہا جتنا دوسرے لوگ کر رہے ہیں. مولانا کا جواب یہ تھا کہ ابھی تو ہم لوگوں کے ساتھ انفرادی طور پہ مل رہے ہیں, لیکن جو آپ کو پتا ہے کہ نہ کہ صرف 1970 میں جماعت کو نہیں سیٹیں ملی اور 1985 میں بھی نہیں ملی. تو ہمیں صرف یہ بات کرنی چاہیے کہ جہاں تک ہو سکے ہم بڑھیں لیکن بہت امیدیں نہ رکھیں. دوسری بات یہ ہے کہ میرا مارکیٹنگ سے تعلق ہے. راہ ٹی وی والے جو کچھ مارکیٹنگ میں مجھ سے مدد لے سکتے ہیں میں اس کے لیے حاضر ہوں. مجھے 55 سال کا تجربہ ہے. تیسری بات یہ ہے, جنید جمشید اور شان والوں نے بات طے کی ہے جو میرے علم میں ہے کہ وہ خواتین کی تصاویر اپنے پروڈکٹ پہ نہیں لاتے. تو راہ ٹی وی والوں کو بھی یہی راہ چلنی چاہیے کہ خواتین کے بغیر ہم ایڈ لیں. دیکھیے بغیر ایڈ کے کوئی چیز لمبے عرصے نہیں چل سکتی. آپ بار بار لوگوں سے مدد نہیں لے سکتے. جو تھوڑا سا مجھے مارکیٹنگ کا تجربہ وہ یہ کہ ہم کو وہ والا طریقہ اختیار کرنا چاہیے جس سے ہم زندہ بھی رہیں اور ہمارا کام بھی چلے, ہمارا جو نظم العین ہے وہ متاثر نہ ہو, ہم اس کو دیکھتے ہوئے کام کریں. میں اپنی طرف سے 10,000 روپے ہر مہینے 1 سال تک دینے کا اعلان کرتا ہوں. السلام علیکم.